ایک کلام یزیدیت دے نعرے لگوائے گئے پچھلے دنوں. بہت اچھا ہے. ایسی بات اہل سنت دے خطیب حنیف قریشی اور طاہر اشرفی صاحب, میں انہوں دا ایک انٹرویو سن رہا تھا, انہوں نے کہا اللہ جنہوں نے یزیدیت کے نعرے لگوائے سر نہ لاویں, اللہ تمہیں یزیدیوں سے اٹھائے اور ہمیں حسینیوں سے اٹھائے. میں نے کہا جب اہل سنت بھائی جو جواب دے رہے ہیں تو پھر ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ ہم بھی جواب دیں. جی جی. امام جن کا یزید ہوگا وہ کیا جانے حسین کیا ہے, امام جن کا یزید ہوگا وہ کیا جانے حسین کیا ہے, بنے ہیں کاری وہ لا علاقے, وہ لا علاقی بتا کے کاتے. اوئے ہوئے ہوئے. چلو پھر اسی ایتھوں ہی حنیف قریشی صاحب دے شعر تو ہی قصیدے دا آغاز کر دیں. پڑھیے جی, جنہاں نعرے لوائیں جواب دئیے اس نو, ایتھے بولنا تہاڈا احتجاج ہے. تم فضول والے ہو ہم رسول والے ہیں. یہ داد ہے, یہ داد ہے پھڑی ڈھیر دی. ہاں ہاں ہاں, میں صدقے بادشاہ یہ ہاتھ سلامت رہے. نوجوان بولے بھائی جڑا طاقت رکھتا ہے بولے. تم فضول والے ہو ہم رسول والے ہیں. جعفری صاحب نو ویکھ کے پتہ نہیں کیوں سورا لانو دل کردا. تم فضول والے ہو ہم رسول والے ہیں. اچھا جی. تم فضول والے ہو ہم رسول. میں تواڈے واسطے جنہ چادراں دیاں بکلاں ماریاں نا, میں تواڈے واسطے جیکٹ لا دیتی کہ شاید ملک جی خدا دی کہ میں اے جڑے چادراں دیاں بکلاں ماری, کیونکہ ٹھنڈ ایڈا سونا اہتمام کیتا ہے شہباز بھائی, مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, ٹھنڈ لگدی ہی نہیں پئی. انجی گل ہے صدقے جاواں. پھر جڑا ہے بولے تم فضول والے ہو ہم رسول, تواڈی آواز مدینے پہنچے ہم رسول ہم رسول, پچھلے بھی بولو ہم رسول, ایتھے ٹھنڈ نہیں پی رہی ہاتھ اٹھا کے آکھ دو ہم رسول ہم رسول. آپ کی ہے مہندا ہم بطول والے ہیں. کون شیعہ سنی جسا ہاتھ لے رہ گیا. اللہ آپ کی ہے مائندہ ہم بطول. جیڑا میرا حق رکھ رہے نا انجن کر کے مولا نو آپ پوچھ لینا. ہاں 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 ہم بطول, ہت کھول لے ہم بطول. شمع رسالت کے کیسے پروانے ہو, حسین ہی محمد ہے اسے اڑ جانے ہو, کلمہ گو بھی ہو کہ تمہیں لگ رہے بیگانے ہو. کون شیعہ جزا ہاتھ لے رہ گیا. کرما گو بھی ہو کہ تم لگ رہے بیگانے ہو. پڑھیے شیر بابا جی. اچھے شیر جی سنج کیتا, حسین جانے تے بندہ جانے, حجر اسود کو کیوں چومتے ہیں شہباز بھائی, کیوں چومتے ہیں؟ نسبت رسول اللہ کی وجہ سے, ایسی بات ہے نا. آؤ شیر سناوا, عظمت حسین پڑھا کیوں چوم لیا, خانے کعبے نو حجر اسود کیوں چوم دے, نسبت رسول اللہ کی وجہ سے. سر اٹھاؤ حلال,
کعبہ مرتضیٰ کا ہے، کیا کبھی یہ سوچا ہے حجر اسود کی بار مصطفیٰ نے چوما تھا پر حسین کا چہرہ لاکھوں بار چوما ہے۔ کون شیعہ سنی جدا ہاتھ لے رہ گئے، ہاتھ اٹھا، حیدر اللہ اللہ سلام سب کے جاؤں، پر حسین کا چہرہ لاکھوں بار چوما ہے، ہم بطول والے ہیں تم یزید والے ہو، ہمیں حسین والے ہیں۔ تم یزید والے ہو، ہم حسین والے ہیں، آپ کی ہے ماہندہ ہم بطول والے ہیں، ہم بطول والے ہیں۔ پتہ نہیں پچھلے انج انج کیتا، پچھلے اگلے نہیں، اتو پیچھے پیچھے شیر کتے آ گیا، پڑھ دئیے پڑھ دئیے۔ ایک حسین سا سجدہ تم دکھا نہیں سکتے، ہائے ہائے ہائے، کون شیعہ سنی جس کا ہاتھ لے رہ گیا، کون شیعہ سنی جس کا ہاتھ لے رہ گیا بادشاہ، یہ اٹل حقیقت ہے تم چھپا نہیں سکتے، ہاں یزید کا شجرہ تم بتا نہیں سکتے، ہم رسول والے ہیں تم یزید والے ہو، ہم حسین والے۔ امام والا سلامت، سیدہ سلام، سیدہ سلامت رکھے، امام حسین سلامت ہے، اللہ حکم، بی بی آپ کو سلام، کیا بات ہے، ایسے نہیں ایسے نہیں، شروع ہو گئے مجلس، پورا کنٹ گوجے، پورا کنٹ گوجے، ہاتھ اٹھا کے لہرا کے بولا بولا بولا، علی لالک اللہ، یزید والے ہو، ہم حسین، پھر پڑھ دوں، ایک حسین سا سجدہ تم دکھا نہیں سکتے، یہ اٹل حقیقت ہے تم چھپا نہیں سکتے، ہاں یزید کا شجرہ تم بتا نہیں سکتے، ہم رسول والے ہیں تم یزید والے ہو، ہم حسین۔ بزرگوں کو سلامتی عطا کر، ہم حسین، ذرا آواز بلند بولو، ہم حسین، تہاڈی آواز کر بلا پہنچ جاوے، ہم حسین۔ بغض ہے علی سے اور مصطفیٰ سے الفت ہے، یہ ہاں سلامت رہے، دل میں ہے یزید آپ کے جس میں رب کی لعنت ہے، فاطمہ کا در چھوڑ کر آرزو جنت ہے، ہم بطول والے ہیں تم یزید والے ہو، ہم حسین۔ تم
یزید والے ہو ہم حسین. ایک واری میں قصیدے دا اختتام کر لگا، ایک واری گونج پہ جاوے کنٹ دی بارگاہ چ، تم فضول والے ہو ہم رسول، تم یزید والے ہو ہم حسین والے ہیں. کس جنت میں لے آئے، خدا کی قسم امام حسین آپ کو سلامت رکھے.